بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من لزم الاستغفار، جس شخص نے استغفار کا التزام کیا، استغفار کو لازم پکڑا، جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنائے گا. وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ہر غم سے کشادگی پیدا فرمائے گا، وَرَزَقَهُ، اور اس کو رزق عطا فرمائے گا، مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، ایسی جگہ سے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوگا.